ਕਾਰਡ ਤੇਰਾ ਲੰਬਾ ਕਰ ਦੇ ਯਾਲੀ ਤੇਰੇ ਚਾਲੇ ਵਾਲੇ ਕੀ ਖੈਰ ਤੇਰੇ ਵਾਲੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲੋ ਤੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਸਬੋਲ ਚਾਹਾਂ ਕਿ ਮਰ ਰਿਹਾ ਅਲੀ ਮਦਦ ਤਮਾਮ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਬਾਈਆਂ ਨੂੰ ਰਜਬੁਲ ਮੁਰੱਜਬ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਤਮਾਮ ਮੁਕੱਦਸ ਨਜ਼ੂਲ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਨਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਜੇ ਗੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾਈ ਜਾਣਾ ਸਲਾਮਤ ਰਾਣੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਬਾਬੁਲ ਹਵਾਜ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੌਲਾ ਤਮਾਮ ਮੋਮਣੀਨ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾਏ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਆਪਣੇ ਪਾਕ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੈ ਦੁਆ ਤੋਂ ਕਰੀਏ ਦੁਆ ਬਰਾਏ ਜ਼ਹੂਰੇ ਹੁਜਤ ਦੌਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅਲਹੁਮਾ ਕੁਲ ਵਲੀਏ ਕਲ ਹੁਜਤ ਇਬਨ ਅਲ ਹਸਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਸਲਵਾਤੁਕਾ ਅਲੈਹਿ ਵ ਅਲਾ ਆਬਾਈਹਿ ਫੀ ਹਾਜ਼ਿਹਿ ਸਾਅਤ ਵ ਫੀ ਕੁਲ ਸਾਅਤ ਮਿਨ ਸਾਅਤ ਲੈਲ ਵ ਨਹਾਰ ਵਲੀਯੰ ਵ ਹਾਫਿਜ਼ੰ ਵ ਕਾਇਦੰ ਵ ਨਾਸਿਰੰ ਵ ਦਲੀਲੰ ਵ ਅਯਨ ਅਤਾ ਤੁਸਕੇ ਨਹੂ ਅਰਜ਼ ਕਾ ਤੋਅਨ ਵਾ ਤੁਮਤੇ ਆਹੂ ਫੀ ਹਾ ਤਵੀਲਾ ਯਾ ਰਬਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਵ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਵ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵ ਅਜਲ ਫਰਜ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲਹੁਮਾ ਸਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਵ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਜੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਐਸੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜੋ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰੀਏ ਜਿਤਨੀ ਜਿਤਨੀ ਵਕਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਉਤਨੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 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 ਮੌਲਾ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਮੁਸ਼ਕਲੰਬਾ ਕੁਸ਼ਾ ਅਲੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਯਦੀਦੀਅਤ ਯਦੀਦੀਅਤ ਪਰ ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਨੇ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਲਾਨਤ ਬਿਲਖਸੂਸ ਬਰ ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਨੇ ਮਖਦੂਮ ਲਾਨਤ ਮਖਦੂਮਾ ਦੀ ਅਦਮਤ ਇੱਕ ਸੋਹਣ ਜੀ ਸਲਵਾਤ ਲਾ ਖਾਲੇ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਐਸੀਆਂ ਕਰੋੜਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਦੀ ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਚੰਦ ਕਸਾਇਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬਾਈ ਗੁਲਾਮ ਵਾਸਤੇ ਹਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਮੁਕੱਦਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਸਲਾਮਤ ਰਵੇ ਜਨਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੁਲੰਦ ਹੋਇਆ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਮੁਕੱਦਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਬਿਸਮਿਲਾ ਆਓ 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 ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਆਓ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੁਕੱਦਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਆਓ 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 ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਚਾਚਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਹੈਰੀਅਤ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਮੁਕੱਦਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਜਿਸ ਘਰ ਮੇ ਸਭ ਅਲੀ ਹੈ ਉਸ ਘਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਜੀ ਆਦੇ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਜੀ ਬਾਜਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਰਜਬ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਨੌ ਨੂੰ ਬਾਬਲ ਹਵਾਈ ਦੀ ਆਮਦ 13 ਨੂੰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਮਦ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਮੁਕੱਦਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਜਿਸ ਘਰ ਮੇ ਸਭ ਅਲੀ ਹੈ ਉਸ ਘਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਚਾਚਾ ਜੀ ਫਿਰ ਸੁਣ ਲਓ ਜਿਸ ਘਰ ਮੇ ਸਭ ਅਲੀ ਹੈ ਉਸ ਘਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਖਾਲਿਕ ਕੋ ਦੇਖਣਾ ਹੋ ਤੋ ਹੈਦਰ ਕੋ ਦੇਖਣਾ ਓਏ ਆ ਜੀ ਉਹ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲਿਓ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਹਸੀਨ ਮੁਕੱਦਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ ਜਿਸ ਘਰ ਮੇ ਸਭ ਅਲੀ ਹੈ ਉਸ ਘਰ ਕੋ ਦੇਖ ਲਓ
خالق کو دیکھنا ہو تو حیدر کو دیکھنا، حیدر کو دیکھنا ہو تو اصغر کو دیکھنا۔ بھائی کیا بات ہے جی آج صاحب، بالکل آ تو چاہ لو کرا جناب، لو کرا بھائیاں جی جی کر دے صاحب لگوارا کھا چاچا جی۔ او عید کے حسین مقدر کو دیکھ لو، جس گھر میں سب علی ہیں اس گھر کو دیکھ لو۔ خالق کو دیکھنا ہو تو حیدر کو دیکھنا، حیدر کو دیکھنا ہو تو اصغر کو دیکھنا۔ بارہ دمت باب الحوائج بلند سلوات۔ گدیر صاحب لفظ کوئی نہیں میرے کو، اگلی ربائی واسطے کتنی ایک دعا دیو گے پتر بھرا نو، مناؤ جشن اصغر کا مگر کتنا مناؤ گے۔ اللہ اکبر، بھائی سبحان اللہ۔ او جیو میرے انہاں بھائیاں دے سلامت رہن، انہاں جواناں دے یہ زندگیاں نصیب ہون۔ مناؤ جشن اصغر کا مگر کتنا مناؤ گے۔ ایسا ویکھن والی سوچن والی گل ہی ہے، مناؤ جشن اصغر کا مگر کتنا مناؤ گے۔ تمہیں ادراک کیا ہوگا بھلا عصمت کے پالوں کا۔ بھائی لفظ کوئی نہیں میرے کو، اس ربائی واسطے مناؤ جشن اصغر کا، یہ گل دینا وچ رہے مگر کتنا مناؤ گے۔ تمہیں ادراک کیا ہوگا بھلا عصمت کے پالوں کا، چلو شبیر سے کہہ دو مبارک ہو میرے آقا، تیرا چھ ماہ کا اصغر ہوا 1400 سالوں کا۔ اوئے اوئے اللہ، لاکھ بار بھائی جی زندگی ہو، بہت مہربانی ہے بابا۔ مناؤ جشن اصغر کا مگر کتنا مناؤ گے، تمہیں ادراک کیا ہوگا بھلا عصمت کے پالوں کا۔ لیکن گل کسی پاسے لانی تے ہے نا، چلو شبیر سے کہہ دو مبارک ہو میرے آقا، تیرا چھ ماہ کا اصغر ہوا 1400 سالوں کا۔ ہاتھ اونچا کر کے نعرہ ہوئے مل کے پیلڑ دی شان دا۔ ایک روائی دا اضافہ کر دیا، باب الوائی دے مرید بیٹھے ہو، یہ جبر مشیت ہے کہ عمران کے منکر، یہ جبر مشیت ہے کہ عمران کے منکر عمران کے آنگن کی خوشی دیکھ رہے ہیں۔ جی جی دادا جی زندگی ہو گئی۔ یہ جبر مشیت ہے کہ عمران کے منکر عمران کے آنگن کی خوشی دیکھ رہے ہیں، پھر صحن ثقیفہ میں قضا اتری ہوئی ہے، پھر گھر میں محمد کے علی دیکھ رہے۔ ہاتھ اونچا ہو گیا، تواڑیاں زندگی ہوں گی، جوانیاں نصیب ہوں گی جی، بسم اللہ بابا۔ پھر صحن ثقیفہ میں قضا اتری ہوئی ہے، پھر گھر میں محمد کے علی دیکھ رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلوات اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب بلند صلوات۔ اے آج دا آج دی نوکری میں بھائیاں دی مدد نال، بزرگاں دے نال اور سائیاں دے سہارے نال پڑھنی ہے، طبیعت بالکل میری ساتھ نہیں دے رہی، اور
ਨਜ਼ਰ ਬਾਈ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਸਤਾ ਐਸਾ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਚਲੋ ਮੇਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਹੈ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾਈ ਅਬਾਸ ਬਈ ਔਰ ਬਾਈ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ ਬਈ ਦੋਵੇਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹਨ, ਦੋਵੇਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਰਾਜ ਰਾਜ ਕੇ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਸਨ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਸ਼ਨ ਹੈ ਤਾਂ ਜਸ਼ਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਸਾਈਆਂ ਦੇ ਨਦੋਲ ਦੇ ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਚੰਦ ਕਸਾਇਦ ਜਨਾਬ ਦੇ ਗੋਸ਼ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ। ਹਾਂ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਚਾਚੇ ਦਾ ਜੀ ਕਰੋ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਨੌਕਰ ਆ ਚਾਚਾ ਜੀ ਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਵੋ ਕਬ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ ਆਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜੀ ਆ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਬਾਟ ਜੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਵੋ ਕਬ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਕਭੀ ਕਾਬੇ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਕਭੀ ਮਸਜਿਦ ਸੇ ਜਾਤਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਸੀਬ ਹੋਏ ਤੇ ਸਾਇਆ ਸਾਡੇ ਸਰਾਂ ਤੇ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨਸੀਬ ਹੋਣੇ ਆ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਬਾਈ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣ ਵੋ ਕਬ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਕਭੀ ਕਾਬੇ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਕਭੀ ਮਸਜਿਦ ਸੇ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਗੁਰਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਲਾਣੀ ਤੇ ਹੈ ਨਾ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਅਲੀ ਕੋ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾਣੇ ਅਲੀ ਕੋ ਕਿਬਰੀਆ ਜਾਣੇ। ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਜਿਹੜੇ ਸਖੀ ਕੋਲੋਂ ਖੈਰਾਤ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਅਲੀ ਕੋ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾਣੇ ਅਲੀ ਕੋ ਕਿਬਰੀਆ ਜਾਣੇ ਹੈ ਹਮ ਆ ਦਮ ਕੇ ਬੇਟੇ ਆਦਮੀ ਕਿਆ ਉਸਕੋ ਪਹਿਚਾਣੇ ਖੁਦਾ ਔਰ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀ ਸਮਝ ਮੇ ਬਸ ਵੋ ਆਤਾ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਬਾਪ ਆਦਮ ਕੋ ਜੋ ਹਾਥੋਂ ਸੇ ਬਣਾ ਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੌਕਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹ ਵੱਲ ਪੜਾ ਅੱਛਾ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਦਮ ਦਮ ਸਖੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਅਲੀ ਕੋ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾਣੇ ਅਲੀ ਕੋ ਕਿਬਰੀਆ ਜਾਣੇ ਹੈ ਹਮ ਆ ਦਮ ਕੇ ਬੇਟੇ ਆਦਮੀ ਕਿਆ ਉਸਕੋ ਪਹਿਚਾਣੇ
خدا اور مصطفیٰ کی سمجھ میں بس وہ آتا ہے ہمارے باپ آدم کو جو ہاتھوں سے بناتا سارے بولو میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں بہت مہربانی ہے بابا جی میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں کبھی کعبے میں آتا ہے کبھی مسجد سے جاتا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں اے ہم آدم کے بیٹے آدمی کیا اس کو پہچانے خدا اور مصطفیٰ کی ہی سمجھ میں بس وہ آتا ہے ہمارے باپ آدم کو جو ہاتھوں سے بناتا ہے ہمارے باپ آدم کو جو ہاتھوں سے بناتا ہے حاجی صاحب سر چاوڑا اگلے شعر تے سوچ سمجھ ختم کہ میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں قصیدے دے دنیا چکر ایک منفرد شعر نظر آوے دعا پتر برادا حق بندا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں جو محاشر تلک زندہ کہ جس کو موت نہ آئے کوئی ماں رے اگر اس کو تو پھر بھی جو نہ مر پائے اٹھا کے اونٹ پہ میت حسن جس کو دے آتا ہے میری میت مجھے دے دو حسن سے کہہ کے جاتا میں کیا سمجھوں نہ آتا دی خیر جی چاچا جی جی بھائی جان جی بھائی اچھا پھر پڑھ دوں جو محاشر تلک زندہ کہ جس کو موت نہ آئے کوئی ماں رے اگر اس کو تو پھر بھی جو نہ مر پائے اٹھا کے اونٹ پہ میت حسن جس کو دے جاتا ہے میری میت مجھے دے دو حسن سے کہہ کے جاتا میں کیا زندگی آن تھی ساری جی بڑی مہربانیاں جو ہو معاشر تلک زندہ لفظاں دی کمی ہے نا جی لفظ معاشر استعمال کرنا پہ گیا کمی ہے نا ذہنی پیمانہ ہے نا لفظاں دی کمی ہے جو ہو معاشر تلک زندہ بھائی علی دے سامنے لفظ معاشر تلک دندہ بڑی چھوٹی جی گل ہے جو ہو معاشر تلک دندہ کیونکہ شاہ جی جب کچھ نہیں تھا یہ تھے اور جب کچھ نہیں ہوگا یہ ہوں گے اے دری جو ہو معاشر تلک دندہ کہ جس کو موت نہ آئے کوئی مارے اگر اس کو تو پھر بھی جو نہ مر پائے دلیل اٹھا کے اونٹ میت پہ حسن جس کو دے آتا ہے میری میت مجھے دے دو اوئے ہوئے ہوئے میری میت مجھے دے دو حسن سے کہہ کے جاتا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں وہ کب سمجھوں میں آتا ہے الحمدللہ بڑا سونا
استقبال کیتا جے قصیدے دا اور جشن پاک دی زینت بھی بنے ہو. بہت مہربانی قبلا, بہت مہربانی قبلا. میرا دل ہے کہ دو چار شعر باب الحوائج کی شان کے جناب کے گوش گزار کر لوں. ایک نعرہ ہو مل کے پیر علی کی شان کا بلند آواز. ہے آج ہوئی چہرہ یزدان کی آمد, ہے آج ہوئی چہرہ یزدان کی آمد, ہر طفل کے ایمان کے سلطان کی آمد, اور مصروف تلاوت ہے نبی اور ولی سب, شبیر کے آنگن میں ہے قرآن کی آمد. دین اسلام بچایا ہے علی اصغر نے. نعت علی خیر بھائی, زندگیاں نصیب ہونے تو جوانیاں مانو پے. بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ چھوڑ دیں. فرد ثانی پڑھنا چاہنا ملتان والے ہو کیا معیار سماعت ہے ملتان والے کا بھائی. زندگیاں نصیب ہونے تو جوانیاں مانو پے. دین اسلام بچایا ہے علی اصغر نے, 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 دین اسلام بچایا ہے علی اصغر نے. دیکھنے میں تو یہ کم سن ہے بظاہر لے کے, دیکھنے میں تو یہ کم سن ہے بظاہر لے کے, کم نبیوں سے بڑھایا ہے علی اصغر نے. بھائی تھوڑی زندگیوں جی بابا جی, بڑی مہربانی آج سر زندگیوں. دین اسلام بچایا ہے علی اصغر نے, نوکر بابا جی. دین اسلام بچایا ہے علی اصغر نے, دیکھنے میں تو یہ کم سن ہے بظاہر لیکن کام نبیوں سے بڑھایا ہے علی اصغر نے, کام نبیوں سے بڑھایا ہے علی اصغر نے. سر چڑھا ہے تو کائنات دے ملدہ شیر جناب نو پہ سنے نا. جیسے خیبر میں علی آئے تو رن کعبہ تھا, جیسے خیبر میں علی آئے تو رن کعبہ تھا, جیسے خیبر میں علی آئے تو رن کعبہ تھا, فرش سے عرش تلک سارا زمن کعبہ تھا, فرش سے عرش تلک سارا زمن کعبہ تھا, ایسے کربل کو ہلایا ہے علی اصغر نے. جیو ملتان, دنیا دراز ہوان, نوکر نوکر. اچھا جی سارے کا پروگرام وال پڑھ دیا پھر پڑھنا چاہنا. جیسے خیبر میں علی آئے تو رن کعبہ تھا, کربل کو ہلایا ہے علی اصغر نے. ہوں لاوے نارا مل کے پیر علی دی شان دا اونچے آواز. فرد ثانی, فرد ثانی میں گل کیتی آئی, دیکھنے میں تو یہ کم سن ہے بظاہر لیکن کام نبیوں سے بڑھایا ہے علی اصغر. تھوڑی جی دلیل دے دواں گردے صاحب. بھائی سر چاہنا ہے تو کم از کم نور دے قلم دے نال لکھن دے قابل شیر پہ پڑھنا, کوئی تشریح نہیں کرنی. شیر ملاحظہ ہو, زور با دل کا لیے حق کو دبانے سے چلے, زور با دل کا لیے حق کو دبانے سے چلے, زور با دل کا لیے حق کو دبانے سے چلے, جو محمد کے گھرانے کو مٹانے سے چلے, جو محمد کے گھرانے کو مٹانے.
نسلوں کو مٹایا ہے علی اصغر نے. علی حق علی حق علی حق تہاڑی آدھے گیا نوکر جاتا جی. ان کی نسلوں کو مٹایا ہے علی اصغر نے, ان کی نسلوں کو مٹایا ہے علی اصغر نے. جنہوں شیر سنن دی عادت ہے انہوں شیر سناون لگا. ان کی نسلوں کو مٹایا ہے علی اصغر نے. ملتان دی دھرتی ہے بڑی زرخیز دھرتی ہے شاعری دے معاملے چ. جنہوں شیر سنن دی عادت ہے انہوں شیر سناون لگا. بڑی توجہ دے نال شیر سننا. جو تھا بیمار علاج اس کا کیا ہے ایسا, جو تھا بیمار علاج اس کا کیا ہے ایسا, جو تھا بیمار علاج اس کا کیا ہے ایسا, جس میں اسلام کا آج تلک یہ کہتا, جس میں اسلام کا آج تلک یہ کہتا, مجھ پاہج کو اٹھایا ہے علی اصغر نے. جی کیا بات ہے, جی کیا بات ہے, مجھ پاہج کو. سبحان اللہ. جو تھا بیمار علاج اس کا کیا ہے ایسا, جسم اسلام کا ہے آج تلک یہ کہتا, مجھ پاہج کو اٹھایا ہے علی اصغر نے, مجھ پاہج کو اٹھایا ہے علی اصغر نے. کتنے ایک دعا دیو گے پتر میرا نو حقدار سمجھ کے. لفظ کوئی نہیں میرے کو, اگلے شیر واسطے گردے صاحب میں کسے شیر دی وضاحت نہیں کیتی, اے بھی وضاحت تو بغیر پڑھنا چاہنا. سر چانا تے کائنات دے مل دا شیر جناب نو پہ سنینا. تیغنے دا ہو یا خنجر وہ چلا سکتا نہیں, تیغنے دا ہو یا خنجر وہ چلا سکتا نہیں, تیغنے دا ہو یا خنجر وہ چلا سکتا نہیں, تیغنے دا ہو یا خنجر وہ چلا سکتا نہیں, یہ تو سچ ہے کہ وہ ہتھیار اٹھا سکتا نہیں, یہ تو سچ ہے کہ وہ ہتھیار اٹھا سکتا نہیں, تیر ہونٹوں سے چلایا ہے علی اصغر نے. او ہو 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 اللہ ہو اکبر. زندگی آنے والا بہت مہربانی بابا جی, بہت مہربانی. آ جناب یہ تو سچ ہے کہ وہ ہتھیار اٹھا سکتا نہیں, تیر ہونٹوں سے چلایا ہے علی اصغر نے, تیر ہونٹوں سے چلایا ہے علی. بہت مہربانی جناب, تیر ہونٹوں سے چلایا ہے علی اصغر نے. ایک حکم مینوں نظر بھائی دی طرفوں ہے, میں اس سے بھی تعمیل کرنا چاہنا. ایک حکم مینوں بزرگوں کی طرفوں ہے, میں اس سے بھی تعمیل کر لوں. خدا گواہ تواڈی محبت ہے جو میں نوکری پہ دینا, بالکل طبیعت میری ساتھ نہیں پہ دیندی, شدید درد اچ کھڑا وا اس ٹائم دی. بچند قصائد جنہاں دا حکم ہے انہاں دی تعمیل کر کے میں جناب نو سلام پیا کردا جی. بسم اللہ جی, دعا فرمانا جی, میں فرمیندے بیٹھے ہوں. کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ. دن گیا درا دو بھائی جان. کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ. بڑھ رہے ہیں بھائی غلام عباس کے جانب ممبر قدم. بسم اللہ جی, جند جان ہیں جی بھائی غلام. یا علی مدد, مبارکہ.
صدیقی بھائی آپ بھی آئیں بسم اللہ. آئے نری آئے نری. اچھا زندگیاں نصیب ہونے تے جوانیاں مانو پے. کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, چلے گا لوح پہ میرا قلم آہستہ آہستہ. لنگیا ون اچھا جی, میرا خیال ہے اج ادھا گھنٹہ ہور مزہ نہیں آنا, بہندا ہی نہیں پیا. کمال ہے پھر پڑھو بھائی. کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, چلے گا لوح پہ میرا قلم آہستہ آہستہ. چلیے ہونے بھائی جان جی کرا زندگی ہو آپ کی, میں انشاءاللہ سکون سے پڑھ رہا ہوں, بس بھائی کو ذرا بٹھا کے رکھیے, اب بھائی نہ اٹھے پھر سکون ختم ہو جائے گا. کروں گا شان علی کی میں رقم آہستہ آہستہ, ملتان والے چلے گا لوح پہ میرا قلم آہستہ آہستہ. گردیزی صاحب چند چہرے نہ ہونا تو میں اگلا شعر چھوڑ دیواں, جویں میں ہر جگہ تے چھوڑ دینا. چلے گا لوح پہ میرا قلم آہستہ آہستہ, سر چا کے ذرا شعر سن. پڑھتا پیا آج ہے گلیاں روشن روشن, آج ہے گلیاں روشن روشن, پھول کھلے ہیں گلشن گلشن. اس کی وجہ کیا ہے شعر سننا. رجب کی تیرویں تاریخ آئی ہے, رجب کی تیرویں تاریخ آئی ہے, گھٹا رحمت کی دنیا بھر بچھائی ہے, گھٹا رحمت کی دنیا بھر بچھائی ہے, چلی بنت اسد سوئے حرم آہستہ. جوانی آج زندگی ہوئے بھائی جان جی. بسم اللہ بسم اللہ. رانا صاحب اچھا جی
آج ہے گلیاں روشن روشن، ہاں پھول کھلے ہیں گلشن گلشن، وجہ کیا ہے پھر پڑھو بھائی، رجب کی دیر میں تاریخ آئی ہے، گٹار رحمت کی دنیا بھر بچائی ہے، چلی بنت اسد سوئے حرم آہستہ آہستہ، ہن آوے نارا مل کے پیلن دی شام، چلی بنتے اسد سوئے حرم آہستہ آہستہ، چلی بنتے اسد سوئے حرم آہستہ آہستہ، کتنی کی دعا ہے پتر پتر بھرا واسطے، سر چانا نت نت مالک ہی وہ شیر نہیں دینا، لکھن والے بھی چلے گئے قبراں چ، مالک درجات بلند فرماؤں، چلی بنتے اسد سوئے حرم آہستہ آہستہ، کہتے دی صاحب اللہ دے گھر دے وچوں آ کے اللہ دے نبی نے اللہ دے ولی نوں ہتھاں تے چایا، سر دے والاں تو لے کے پیراں دے ناخن تک کتاب علی دا مطالعہ فرمایا، بجل غلام بس اکھی ڈٹھیاں عین اللہ نظر آئی، کن ڈٹھے اذن اللہ نظر آئے، زبان ڈٹھی لسان اللہ نظر آئے، چہرہ ڈٹھا وجہ اللہ نظر آئے، سرکار فرمیندن یہ ہے میرے نور کا ٹکڑا، چاند سے بڑھ کر روشن مکھڑا، کتاب علی دا مطالعہ کریندیا کریندیا چھوٹیاں چھوٹیاں معصوم انگلیاں دے پاسے ڈے کے سرکار مسکرا کے کیڑی گل کیتی اے، یہ ننھی انگلیاں اندر کو پھاڑیں گی، بھائی انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے، انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے بھائی، زندگیاں اکھ ڈٹھی عین اللہ، کن ڈٹھے اذن اللہ، زبان ڈٹھے لسان اللہ، چہرہ ڈٹھا وجہ اللہ، سرکار فرمیندن یہ ہے میرے نور کا ٹکڑا، آ چاند سے بڑھ کر روشن مکھڑا، کتاب علی دا مطالعہ کریندیا کریندیا چھوٹیاں چھوٹیاں معصوم انگلیاں دے پاس ڈے کے سرکار کیڑی گل کیتی، یہ ننھی انگلیاں اندر کو پاڑے گی، یہ ننھی انگلیاں اندر کو پاڑے گی، جوان ہو کر یہی خیبر اکھاڑے گی، بھائی انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے، نوکر جناب دا نوکر بھرا دا، یہ ہے میرے نور کا ٹکڑا، چاند سے بڑھ کر روشن مکھڑا، کتاب علی دا مطالعہ پہ کریں دیا نو انگلیاں تے نظر پئی تے مسکرا کے کیڑی گل کیتی، یہ ننھی انگلیاں اندر کو پاڑے گی، جوان ہو کر یہی خیبر اکھاڑے گی، یہی گاڑے گی پتھر پہ علم آہستہ آہستہ، آجی او ملتان آلے ہو، آجی او ملتان آلے ہو، دل کی ہوئے میرے بھائی جان، بہت مہربانی ہاں، دن گئے ہوئے بھائی، رضی صاحب اجازت ہے مقطع عرض کر دیواں قصیدے دا، چونکہ کلام سنیا جا رہا ہے تو میں مقطع عرض کرنا، جس دن حشر کا میدان ہوگا
جس دن حشر کا میدان ہوگا ہر ایک شخص ہراسا ہوگا ملتان والے گھبرانا نہیں لیکن یہ مولا بھی ہوں گے ساتھ کمبر کے جنہ کا دلیت راج ہونے جس دن حشر کا میدان ہوگا ہر ایک شخص ہی راسا ہوگا لیکن یہ مولائی بھی ہوں گے ساتھ کمبر کے یہ مولائی بھی ہوں گے ساتھ کمبر کے قصیدے پڑھتے سنتے نفسِ پیغمبر کے قصیدے پڑھتے سنتے نفسِ پیغمبر کے پہنچ ہی جائیں گے جنت میں ہم آہستہ آہستہ واہ واہ جی کیا بات جی ہو سارے بولو واریاں لے لیے زندگی ہوئے ملتان والے سارے جی زندگی ہو جوانیاں نے نظر بھائی دے حکم دی تعمیل اور سلام اللہ اکبر اس قصیدے کے اس آخری مصرے کے صدقے سے جو جو نعرہ لگائے گا جی ہوے اچھا جی اگر کوئی پوچھے میرے تو سائیں دس کیڑی گل کہ کعبے چما ہے دردی کی لین گئی یہ آجیو ملتان والے دو ہاتھ بلند کرو بولو بولو سخی لال کلندر گدے صاحب تسا حکم کیتا میں قصیدہ شروع کر لیا پہلا مصرع میں پڑھیا اگر کوئی پوچھے میرے تو سائیں دس کہ کعبے چو ماں ہے دردی جواب ایسا دیواں جڑا ملتان والے نو آئی دی مجلس وچ نہیں اگلے سال دس رجب تک نہیں مولا دا ذکر تے سپیکر تے کھلو کے وعدہ پہ کرنا جڑا کمیزو اندروں علی والا ہے انو قبر دیاں کدا دے وچ بھی یاد رکھ اگر کوئی پوچھے میرے